अस्सलाम वालेकुम। आपकी मोहब्बत सिर्फ एक सादा जज्बा नहीं है, ये एक कुदरती तवानाई है। ये एक ऐसा बंधन है जिसे कायनात ने खुद बनाया है। और जब कुदरत की तरफ से मोहब्बत पैदा की जाती है तो कोई भी ताकत, कोई भी हालात, कोई भी रुकावट उसे तोड़ नहीं सकती। आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत इंतज़ार किया है, बहुत बार आपका दिल टूटा है, आपकी उम्मीदें बिखरी हैं, हर आंसू, हर दर्द, हर रात जब आप अकेले रोए, तब आपका रब आपको देख रहा था। अब कोई आपकी मोहब्बत की शादी को रोक नहीं पाएगा। आपकी कामयाबी यकीनी है। आपकी मोहब्बत में जो भी रुकावटें आई, वो सिर्फ आपकी आजमाइश थी। आपकी रूह की ताकत को बेदार करने के लिए थी। आपको ये समझाने के लिए थी कि सच्चा प्यार सिर्फ पाने का नाम नहीं है, बल्कि भरोसे, सब्र और जदोजहद का नाम है। और आपने ये सब साबित कर दिया। आपने अपने प्यार को हर हाल में बरकरार रखा। आपने हार नहीं मानी, और यही आपकी सबसे बड़ी जीत है। क्योंकि जब कोई रूह हार नहीं मानती, तो उसे रोकने की ताकत किसी के पास नहीं होती। और आपका प्यार सिर्फ आपकी ख्वाहिश नहीं है, ये आपकी तकदीर है। ये पहले से ही लिखा जा चुका है, और जो लिखा जा चुका है उसे कोई मिटा नहीं सकता। अब कोई भी दीवार बनकर आपके रास्ते में नहीं आएगा। अब आपके रास्ते खुलने लगे हैं। भले ही अभी आपको दिखाई ना दे रहा हो, लेकिन बहुत जल्द आप देखेंगे कि कैसे एक एक करके हर रुकावट ख़त्म हो रही है। आपकी ज़िंदगी में जो इंसान है, वो यूं ही नहीं आया, वो आपकी रूह का साथी है। ये सिर्फ एक रिश्ता नहीं है, ये एक रूहानी कनेक्शन है। और जब दो रूहें इस तरह जुड़ती हैं, तो उन्हें अलग करना किसी के बस की बात नहीं होती। इसलिए अपने दिल से हर खौफ को निकाल दें, क्योंकि अब जो होगा वो आपके हक में होगा। अब कोई भी आपके बीच दूरी नहीं बना पाएगा। जो लोग आपके खिलाफ खड़े थे, वही अब आपके साथ होंगे। जो हालात आपके मुखालिफ थे, वो भी अब आपके हक में होंगे। क्योंकि जो प्यार कुदरत की तरफ से होता है, पूरी कायनात उसके हक में काम करने लगती है। आप अपने यकीन को कभी कमज़ोर मत होने देना। चाहे कितनी ही देर क्यों न लगे, चाहे कितनी भी मुश्किलात क्यों ना आए, आपको अपने प्यार पर भरोसा कायम रखना है। आपकी ज़िंदगी में अब वो वक्त आ चुका है जब आपके सारे सपने सच होने वाले हैं। आपकी मोहब्बत की शादी अब सिर्फ एक ख्वाहिश नहीं रहेगी, ये एक हकीकत बन जाएगी। बहुत जल्द वो दिन आएगा जब आप दोनों एक साथ खड़े होकर अपने रिश्ते को दुनिया के सामने कबूल करेंगे। और उस दिन आपको ये एहसास होगा कि आपकी हर दुआ सुनी गई थी, आपका हर आंसू ज़ाया नहीं गया था, और हर दर्द ने आपको उस खुशी के लिए तैयार किया था जो अब आपकी ज़िंदगी में आने वाली है। जो लोग आपके रास्ते में रुकावट बन रहे थे, वो भी धीरे धीरे बदलने लगेंगे। ये वक्त आपकी ज़िंदगी का सबसे अहम वक्त है। ये वो पल है जब आपकी किस्मत बदलने वाली है। इसलिए अपने आप को पुरसुकून रखें, और हर दिन ये महसूस करें कि आपका प्यार पहले ही आपका है। क्योंकि जो आप महसूस करते हैं, वही आपकी हकीकत बन जाता है। आपकी ज़िंदगी में आने वाली तब्दीली सिर्फ आपके प्यार तक महदूद नहीं रहेगी, ये आपकी पूरी ज़िंदगी को बदल देगी। क्योंकि जब मोहब्बत सच्ची होती है, तो वो एक ख़ास तवानाई लाती है, और वही तवानाई अब आपकी ज़िंदगी में दाखिल होने वाली है। अब वक्त आ गया है कि आप खुद पर भरोसा करें, अपने दिल की आवाज़ को सुनें, और बिना किसी डर के आगे बढ़ें। क्योंकि आपका रब आपके साथ है। जब भी आपको लगे कि सब कुछ खत्म हो रहा है, तो याद रखना कि वही वक्त नए आगाज़ का होता है। अब अपने दिल में ये यकीन बिठा लें कि सब कुछ ठीक हो चुका है। आपका प्यार महफूज है, आपका रिश्ता मजबूत है, और आपका मुस्तकबिल रोशन है। आपको बस सब्र रखना है।
یاد رکھیں یہ پیغام سب کے لیے نہیں ہے، یہ صرف ان خوش قسمت روحوں کے لیے ہے جن کو قدرت نے اس پیار کے قابل سمجھا ہے، اور آپ بھی انہی میں سے ایک ہیں۔ اس لیے اب کوئی آپ کو روک نہیں سکتا۔ آپ بار بار یہ سوچتے ہیں کہ کیا سچ میں سب ٹھیک ہوگا؟ کیا سچ میں آپ کی محبت کی شادی ہو پائے گی؟ کیا سچ میں ساری رکاوٹیں ہٹ جائیں گی؟ یہ سب تو پہلے ہی طے ہو چکا ہے، یہ سب پہلے ہی لکھ دیا گیا ہے۔ آپ صرف اس سچائی کا تجربہ کرنے کے عمل سے گزر رہے ہیں۔ آپ کا ملن، آپ کا ساتھ، آپ کا ایک ہونا، یہ سب آپ کی تقدیر کا حصہ ہیں، اور تقدیر کو کوئی بدل نہیں سکتا، یہاں تک کہ آپ بھی، کیونکہ یہ آپ کی روح کا فیصلہ ہے، اور روح کا فیصلہ کائنات کا حکم ہوتا ہے۔ آپ کو جو بھی نشانیاں مل رہی ہیں، جو چھوٹے چھوٹے بدلاؤ آپ کی زندگی میں ہو رہے ہیں، وہ یوں ہی نہیں ہو رہے، یہ سب اس بڑی تبدیلی کی تیاری ہے جو آپ کی زندگی میں آنے والی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو چیزیں پہلے ناممکن لگتی تھیں، اب ان میں تھوڑا سمجھاؤ نظر آنے لگا ہے۔ پہلے جو لوگ پوری طرح مخالف تھے، اب ان کے رویے میں ہلکا سا بدلاؤ آنے لگا ہے۔ یہ سب قدرت کی نشانیاں ہیں۔ جو پیار جتنا گہرا ہوتا ہے، اس کی آزمائش بھی اتنی ہی گہری ہوتی ہے، لیکن آپ ہر آزمائش میں سرخرو ہوئے، اس لیے اب آپ اس مقام پر کھڑے ہیں جہاں آپ کی جیت یقینی ہے۔ آپ بس اپنے خیالات کو پاکیزہ رکھیں، اپنے دماغ کو منفی سوچوں سے دور رکھیں، کیونکہ آخر میں سب سے بڑا امتحان آپ کے دماغ کا ہوتا ہے۔ اگر اس وقت آپ ڈر گئے، آپ نے اپنے یقین کو کمزور ہونے دیا، تو آپ اس توانائی کو کمزور کر دیں گے جو آپ کے ملن کو قریب کر رہی ہے۔ اس لیے اپنے دماغ میں صرف ایک ہی سچ رکھیں کہ میرا پیار میرا ہے اور مجھے مل کر ہی رہے گا۔ آپ کے چاروں طرف کی توانائی اب بدل رہی ہے، آپ کے چاروں طرف ایک نئی روشنی پھیل رہی ہے۔ یہ وہی روشنی ہے جو آپ کو اپنے مقصد تک لے جائے گی۔ اب چیزیں اپنے آپ آپ کے حق میں ہونے لگیں گی، آپ کو زیادہ کوشش نہیں کرنی پڑے گی۔ جو چیز پہلے مشکل تھی، اب آسان ہونے لگے گی۔ جو پہلے دور تھا، اب پاس آ جائے گا۔ وہ انسان جس سے آپ پیار کرتے ہیں، اس کے اندر بھی وہی جذبات ہیں، بھلے ہی وہ اظہار نہ کر پا رہا ہو، بھلے ہی حالات اسے روک رہے ہوں، لیکن اس کے دل میں آپ کے لیے جو جگہ ہے وہ اٹل ہے، اور بہت جلد وہ بھی آپ کی طرف قدم بڑھائے گا، بہت جلد وہ بھی اس رشتے کو قبول کرے گا۔ آپ کو بس تھوڑا اور صبر رکھنا ہے، اور اپنے یقین کو مضبوط رکھنا ہے، کیونکہ اب وقت بہت قریب ہے، وہ لمحہ جب سب کچھ بدل جائے گا، جب آپ کو خود یقین نہیں آئے گا کہ اتنی بڑی رکاوٹیں اتنی آسانی سے کیسے ختم ہو گئی۔ آپ کی زندگی اب نئے باب میں داخل ہونے جا رہی ہے، ایک ایسا باب جہاں محبت ہوگی، احترام ہوگا، استحکام ہوگا، اور آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں رہے گی، کیونکہ جب دو سچے پیار کرنے والے ایک ہوتے ہیں تو قدرت انہیں ہر خوشی فراہم کرتی ہے۔ اب اپنے اندر یہ احساس بیدار کریں کہ آپ شروع سے ہی اس رشتے میں ہیں۔ یاد رکھیں آپ کا پیار کوئی عام کہانی نہیں ہے، یہ ایک الہی کہانی ہے، اور اس کہانی کا اختتام بہت خاص ہوتا ہے۔ اب اپنے اندر کے خوف کو دور کریں، اپنے یقین کو مضبوط رکھیں اور آگے بڑھیں، کیونکہ اب کوئی آپ کے راستے میں نہیں آ سکتا، اب کوئی آپ کی محبت کی شادی کو نہیں روک سکتا۔ آپ کے اندر جو ہلچل اور بے چینی ہے، جو انتظار ہے، وہ آپ کے رب سے چھپا نہیں ہے۔ آپ بظاہر جتنا مضبوط دکھنے کی کوشش کریں، لیکن آپ کا رب دیکھ رہا ہے کہ آپ اندر سے کتنی بار ٹوٹے ہیں، کتنی بار سوچا کہ اب شاید سب ختم ہو گیا، شاید یہ پیار کبھی پورا نہیں ہوگا، لیکن ہر بار کسی اندیکھی طاقت نے آپ کو دوبارہ کھڑا کیا۔ آپ کی زندگی میں جو بھی دیری ہوئی وہ سزا نہیں تھی، وہ آپ کو اس پیار کے قابل بنانے کی تیاری تھی، کیونکہ جو پیار آپ کو ملنے والا ہے
وہ کوئی عام نہیں ہے، وہ آپ کی زندگی کو پوری طرح بدل دے گا، وہ آپ کو اندر سے مکمل کر دے گا، اسی لیے آپ کو پہلے مضبوط بنانا ضروری تھا۔